برکت کیوں نہیں ہے؟ ایک شخص حضرت ابراہیم بن ادھیم سے بحث کر رہا تھا کہ برکت نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ حضرت ابراہیم ادھیم نے کہا، تم نے کتے اور بکریاں دیکھی ہیں؟ وہ شخص بولا، جی ہاں۔ حضرت ابراہیم بن ادھیم بولے، سب سے زیادہ بچے کون جنتا ہے، کتے یا بکریاں؟ وہ شخص بولا، کتے۔ حضرت ابراہیم بن ادھیم بولے، تم کو بکریاں زیادہ نظر آتی ہیں یا کتے؟ وہ شخص بولا، بکریاں۔ ابراہیم بن ادھیم بولے، جبکہ بکریاں ذبح ہوتی ہیں مگر پھر بھی کم نہیں ہوتی، تو کیا یہ برکت نہیں ہے؟ اس کا نام برکت ہے۔ پھر وہ شخص بولا، ایسا کیوں کہ بکریوں میں برکت ہے اور کتے میں نہیں؟ ابراہیم بن ادھیم بولے، بکریاں رات ہوتے ہی فوراً سو جاتی ہیں اور فجر سے پہلے اٹھ جاتی ہیں، یہ نزول رحمت کا وقت ہوتا ہے، لہٰذا ان میں برکت حاصل ہوتی ہے، اور کتے رات بھر بھونکتے ہیں اور فجر کے قریب سو جاتے ہیں، لہٰذا رحمت و برکت سے محروم ہوتے ہیں۔ بس غور و فکر کا مقام ہے، آج ہمارا بھی یہی حال ہے، ہم اپنی راتوں کو فضولیات میں گزارتے ہیں اور وقت نزول رحمت سو جاتے ہیں۔ آج کل کی ہماری نوجوان نسل جو ساری رات موبائل فون یوز کرتی ہے، فیس بک یوز کرتی ہے، آج کل نیا فتنہ جو آیا ہوا ہے ٹک ٹاک یوز کرتی ہے، جس کی وجہ سے وہ ساری ساری رات جاگتے ہیں اور جب نماز فجر کا ٹائم آتا ہے تب سو جاتے ہیں۔ اسی وجہ سے آج نہ ہمارے مال میں برکت ہے اور نہ ہی ہماری اولاد میں اور نہ ہی کسی دوسری چیزوں میں برکت ہے۔ اچھی بات دوسروں تو پہنچانا صدقہ جاریہ ہے، آپ بھی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسلام کو دوسروں تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیں۔ جزاک اللہ۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے۔ یا نبی سلام علیہ